آج فیض احمد فیض کی ایک بڑی خوبصورت سی غزل لے کر حاضر ہوا ہوں۔ یہ کس خلش نے پھر اس دل میں آشیانہ کیا، یہ کس خلش نے پھر اس دل میں آشیانہ کیا، پھر آج کس نے سخن ہم سے غائبانہ کیا۔ غم جہاں ہو رخ یار ہو کہ دست عدو، سلوک جس سے کیا ہم نے عاشقانہ کیا۔ تھے خاک راہ بھی ہم لوگ قہر طوفاں بھی، تھے خاک راہ بھی ہم لوگ قہر طوفاں بھی، سہا تو کیا نہ سہا اور کیا تو کیا نہ کیا۔ خوشا کہ آج ہر ایک مدعی کے لب پر ہے وہ راز جس نے ہمیں راندہ زمانہ کیا۔ وہ ہیلا گر جو وفا جو بھی ہے جفا جو بھی، کیا بھی فیض تو کس بت سے دوستانہ کیا۔ یہ کس خلش نے پھر اس دل میں آشیانہ کیا۔ یہ کون سی چبھن، کون سی جلن ہمارے دل میں آشیانہ کے دل میں آ کے بس گیا۔ جیسے آشیانے میں کوئی پرندہ رہتا ہے، اس طرح یہ خلش جو آ کر کے ہمارے دل میں کو ہمارا اپنا آشیانہ بنا لیا ہے، وہ دل میں آ کے ایسے بس گیا جیسے کوئی پرندہ آ کے اپنے آشیانہ میں رہ جاتا ہے۔ یہ کس خلش نے پھر اس دل میں آشیانہ کیا۔ پھر کون سی خلش آ گئی؟ سارے دکھوں کو، سارے غموں کو میں بھلا چکا ہوں، سب سے دامن میں چھڑا چکا ہوں۔ یہ کس خلش نے پھر اس دل میں آشیانہ کیا۔ پہلے کبھی رہی ہوگی یہ خلش، وہ ختم ہو گئی تھی، پھر سے آ کر کے اس نے ہمارے دل میں اپنا گھر کر لیا ہے۔ یہ کس خلش نے پھر اس دل میں آشیانہ کیا، پھر آج کس نے سخن ہم سے غائبانہ کیا۔ پھر کون تھا جو وجود میں تو نہیں تھا، میرے سامنے تو نہیں تھا، لیکن غائبانہ سخن ہم سے ہوا ہے، ہم سے کلام ہوا ہے۔ وہ حاضر نہیں ہے، غائب ہے وہ، لیکن اس سے ہمارا کلام ہوا ہے، اور اسی خلش نے ہمارے دل میں گھر کر لیا ہے۔ یہ کس خلش نے پھر اس دل میں آشیانہ کیا، پھر آج کس نے سخن ہم سے غائبانہ کیا۔ پھر کون آ کر کے بغیر وجود کے، بغیر وہ میرے سامنے آئے، مجھ سے گفتگو کر گیا اور میرا دل دکھا گیا۔ پھر آج کس نے سخن ہم سے غائبانہ کیا۔ غم جہاں ہو رخ یار ہو کہ دست عدو، تین چیزوں کا ذکر ہوا ہے، چاہے وہ دنیا کا غم ہو، چاہے ہمارے محبوب کا رخ ہو، چہرہ ہو، یا دست عدو یا دشمن کا ہاتھ ہو۔ کہ غم جہاں ہو رخ یار ہو کہ دست عدو، سلوک جس سے کیا ہم نے عاشقانہ کیا۔ بھئی ہم نے کبھی کسی سے دشمنی نہیں کی، کبھی کسی کے لیے نہ اپنا دل دکھایا، نہ کسی کا دل دکھایا۔ سب کے ساتھ ہم نے عاشقانہ، بالکل دوستانہ سلوک ہم نے کیا ہے۔ غم جہاں کو بھی ہم نے دوستوں کی طرح اپنایا ہے، اپنے رخ یار کو، محبوب کے چہرے کو بھی ہم نے محبوب کی طرح اپنایا ہے، اور اگر دشمن نے میرے پر ہاتھ اٹھایا ہے، دشمن کا ہاتھ ہماری طرف آیا، اس کے ساتھ بھی ہم نے سلوک وہی عاشقانہ، وہی دوستانہ ہی کیا ہے۔ ہم نے کسی کے ساتھ اپنے سلوک میں کوئی فرق نہیں آنے دیا۔ غم جہاں ہو رخ یار ہو کہ دست عدو، سلوک جس سے کیا ہم نے عاشقانہ کیا۔ تھے خاک راہ بھی ہم لوگ قہر طوفاں بھی، سہا تو کیا نہ سہا اور کیا تو کیا نہ کیا۔ یہ مزاج کے دو رخ ہیں فیض کے، شاعر کے، کہ ہم لوگ خود کو بالکل اس قدر خاکسار بنے رہتے تھے کہ تھے خاک راہ بھی ہم جو جب کسی پر مان مٹتے تھے تو اپنے آپ کو راہ کی خاک سمجھتے تھے، اس سے زیادہ کچھ نہیں، اور قہر طوفان بھی۔ اور جب بدلے پر آتے تھے، جب انتقام کی بات آتی تھی، مقابلے کی بات آتی تھی، تو میں قہر طوفان بن جاتا تھا، میں طوفان کا قہر بن جاتا تھا، بالکل ایک طوفانی قہر بن جاتا تھا۔ یوں تو خاک بسر میں رہتا تھا، خاک نشیں، لیکن جب مقابلے کی بات آتی تھی میں قہر طوفان بن جاتا تھا۔ کہ خاک راہ بھی ہم لوگ قہر طوفاں بھی، سہا تو کیا نہ سہا اور کیا تو کیا نہ کیا۔ جب سہنے پر آئے تو خاک راہ کی طرح سب کچھ سہتے گئے، اور جب کرنے کی باری آئی، جب مقابلے کی باری آئی تو کیا نہیں کیا، سر بھی اڑایا، اپنا بھی سر اڑایا، دشمن کا بھی اڑایا۔ تے خاک راہ بھی ہم لوگ قہر طوفاں بھی، سہا تو کیا نہ سہا اور کیا تو کیا نہ کیا۔ خوشا کہ آج ہر ایک مدعی کے لب پر ہے وہ راز جس نے ہمیں راندہ زمانہ کیا۔ بڑی خوشی کی بات ہے، بڑی خوشائند بات ہے، بہت ہی اچھی بات ہے، خوشا کہ آج ہر ایک مدعی کے لب پر ہے، کہ آج ہر جو بھی مدعا بیان کرنے آتا ہے، ہر ایک کے لب پر وہی بات آ گئی ہے، وہ راز جس نے ہمیں راندہ زمانہ کیا۔ ہم جو راز لے کر چلے تھے، جو راز ہم نے دنیا کے سامنے آشکارا کیا تھا، اور جس کے لیے ہم زمانے سے نکالے گئے، راندہ زمانہ، دنیا سے دور کر دیے گئے، زمانے سے نکال دیے گئے بالکل، تو اسی راز، اسی محبت کے راز کے لیے، اسی راز، وہ جو وطن کے راز کا جو ہم نے آشکارا کیا تھا نا، کہ بھئی وطن سے بھی محبت ایک عبادت کی طرح ہے، یہ راز جب ہم نے لوگوں کو بتایا نا، تو مجھے راندہ زمانہ کر دیا گیا، مجھے زمانے سے، دنیا سے باہر نکال دیا گیا، مجھے قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ لیکن آج بڑی خوشی کی بات ہے کہ وہی آزادی کی باتیں جو ہے نا، آج ہر ایک مدعی کے لب پر آ گئی، جس نے مجھے گنہگار کیا اور جس نے مجھے زمانے سے باہر کر دیا تھا، آج وہی، اب کس کس کو باہر کرو گے، کس کس کو قید کرو گے۔ خوشا کہ آج ہر ایک مدعی کے لب پر ہے وہ راز جس نے ہمیں راندہ زمانہ کیا۔ وہ ہیلا گر جو وفا جو بھی ہے جفا خوبی،
وہ ہیلا گر بھئی ہمارا محبوب جو ہے نا بہانے بڑے تلاش کرتا ہے، ہیلا بہانے چاہیے اسے ہر بات پر ہیلا وہ وفا جو بھی ہے اس کی طبیعت میں محبت بھی ہے اور جفا خو بھی ہے، اس کی طبیعت میں جفا بھی ہے، بے وفائی بھی ہے۔ عجیب ہمارا صنم ہے بھائی، ہیلا گر بھی ہے، بہانے بھی تلاش کرتا ہے، محبت بھی اس کے دل میں ہے اور جفائیں بھی اس کے دل میں ہے۔ تو وہ ہیلا گر جو وفا جو بھی ہے اور جفا خو بھی، کیا بھی فیض تو کس بت سے دوستانہ کیا، اے فیض تم نے دوستی بھی کی یارانہ بھی کیا تو کس بت سے کیا تم نے؟ اس کے اندر تو اتنی ساری خوبیاں ہیں کہ وہ ہیلا گر بھی ہے اور تھوڑی سی محبت بھی ہے، لیکن وہ بے وفائی بھی اس کی طبیعت میں ہے۔ تو وہ ہیلا گر جو وفا جو بھی ہے جفا خو بھی، کیا بھی فیض تو کس بت سے دوستانہ کیا، کوئی اور نہیں ملا کیا پورے زمانے میں؟ فیض احمد فیض کی یہ غزل آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک کر لیجیے، اور اگر آپ نے ہمارے چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے۔ ملتے پھر کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔